शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया गया है। इसी तरह अल्लामा इकबाल टाउन मुस्लिम ब्लॉक को भी बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया है। खाना काबा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़ा मुबारक के मॉडल्स सजा दिए गए हैं। गलियों और बाजारों में दरूद व सलाम की सदाएं गूंजने लगी हैं। शहर की गलियों बाजारों को झंडियों और बरकी कुमकुमों से सजा दिया गया है। मजीद कैसा समा है बाहर, तैयारियां कहां तक पहुंची हैं, जानेंगे। तौकीर अकरम हमारे साथ मौजूद हैं, आगाह कीजिएगा। इमामुल अंबिया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत की तैयारियां यकीनन अरूज पर पहुंच चुकी हैं और शहर भर को दुल्हन की तरह ना सिर्फ सजाया गया है बल्कि झंडियां लगाकर, साउंड सिस्टम लगाकर दुरूद सलाम का नजराना भी पेश किया जा रहा है। मैं इस वक्त इकबाल टाउन में मौजूद हूँ जहाँ पर पिछले गुज़िश्ता 40 साल से खूबसूरत अंदाज में जो मुक़द्दस मुकामात हैं उनके मॉडल्स तैयार किए जा रहे हैं और आप देख सकते हैं जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मॉडल, जो सरदाराने जन्नत इमाम हसन हुसैन, मौला अली समेत खाना काबा मदीना मुनव्वरा के मॉडल्स भी तैयार किए जा रहे हैं। ये अगर मेरा कैमरामैन मकसूद भट्ट आपको ये दिखाएं तो कितने खूबसूरत अंदाज से, कितनी नफासत के साथ ये मॉडल्स तैयार किए जा रहे हैं और आप देख सकते हैं कि ये सारे तकरीबन 15 से 20 मुक़द्दस मुकामात के मॉडल्स तैयार किए जा रहे हैं, जबकि ये भी एक मॉडल तैयार किया जा रहा है। काम इसका जारी है और सारी रात ये काम जारी रहेगा। अगर मेरा कैमरामैन थोड़ा जूम करके आपको दिखाए तो ये मॉडल्स कितनी नफासत के साथ, कितनी खूबसूरती के साथ तैयार किए जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि अंदर जालियां जो हैं वो अलग हैं, जिस तरह से कटिंग की गई है यकीनन नहायत खूबसूरत कटिंग की गई है। अगर इसके आपको पीछे लेके चलूँ तो आगे भी आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो मजदूर हैं वो रोज़ा जो हैं वो तैयार करने में मसरूफ़ हैं, जबकि मेरे पीछे भी आप देखें तो वो इमामुल अंबिया की जो रोज़ा है उनकी जालियों का मॉडल वो भी तैयार किया जा रहा है। और अब ये सिलसिला, अभी लाइटिंग जो है वो तकरीबन 3000 के करीब बल्ब यहाँ पे लगाए जाएंगे। यहाँ पर बूरा डाला जाएगा, ज़मीन पे रेड कारपेट बिछाया जाएगा और लाइटिंग के साथ बहुत ही खूबसूरत अंदाज में इसको जो है वो रौनकें यकीनन बहाल होंगी। और यहाँ पे अगर आप देखें तो ये रोज़ा जो है वो नज़र आ रहा है, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जालियाँ हैं और यकीनन यहाँ पर लोगों की बड़ी तादाद आती है और अभी भी आना शुरू हो गई है, क्योंकि ये तकरीबन 40 साल से इस जगह को बड़े ही खूबसूरत अंदाज से तैयार किया जा रहा है। 30 से 40 लोगों का जो मजदूर हैं वो यहाँ पर आते हैं और आकर इसमें मदद करते हैं। हमारे साथ यहाँ पर लोग मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? इधर आइएगा। अच्छा बताइएगा यहाँ पर कौन कौन से माशाल्लाह से जो मुक़द्दस मुकामात हैं उनके रोज़े तैयार किए जा रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सब मुसलमान भाइयों को ईद नबी मुबारक हो। सबसे पहले खाना काबा, मस्जिद नबवी, गौस पाक का रोज़ा, बीबी ज़ैनब का रोज़ा, मस्जिद कुबा और रियाजुल जन्ना, इस तरह के मॉडल हम बनाते हैं। हमें तकरीबन 35 से 40 साल हो गए हम ये प्रोग्राम कर। कुछ साथी अल्लाह को प्यारे हो गए हैं, कुछ बाहर चले गए, कुछ नाराज हैं। बहुत लंबा टाइम है, तो इसको एक रोजे को तैयार कर जो मॉडल है इसको कितना टाइम लगता है? तकरीबन हमारी ये तीसरी पीढ़ी है जो ये काम कर रही है। एक मॉडल के ऊपर तकरीबन 2 से 3 माह लगते हैं। ये थर्माकोल शीट का हम बनाते हैं, हम ये दोस्त हैं। इतनी नफासत कैसे इसके अंदर लाई जाती है? मैंने देखा है कि वो जालियों को जिस तरह से डॉट बनाए गए हैं, जिस तरह से उसकी शेप की गई है, ये बड़ी मेहनत और नफासत का काम है। इसको जितने मॉडल बनाए हैं ये इसको कितना तकरीबन टाइम दरकार हुआ है? ये तकरीबन हम हर साल कोशिश करते हैं एक नया मॉडल बनाएं। हाँ जी, ये हर साल नए नहीं बनते। ये तकरीबन 35 से 40 साल हो गए हमें ये काम करते हैं। मॉडल चल रहे हैं, हर साल आप कोई ना कोई एक नया मॉडल हम बना लेते हैं हर साल और उसके ऊपर 3 से 4 माह लग जाते हैं। अच्छा, रौनक कितनी होती है यहाँ पर? मैं भी देखता आया हूँ कि यहाँ पर लोगों का जमे गफीर होता है। लंगर का माशाल्लाह से वसी और ईज़ एहतमाम किया। लंगर तो तकरीबन 3 से 4 रोज़ जारी रहता है। इसमें 13 पहले दिन जो है वो 12 रबीउल अव्वल के हवाले से लोग आते हैं और एट ए टाइम एक वक्त में हमने देखा है क्योंकि 7 से 8 हज़ार बंदा होता है। हाँ जी, और अगले दिन 13 रबीउल अव्वल को जो है वो महफिल नात का प्रोग्राम होता है।
وہ ہم محفل میلاد محفل نعت وہاں پہ اچھی گیدرنگ ہو جاتی ہے, وہاں پہ بھی لنگر کا ہمارا انتظام ہوتا ہے. اور یہ کافی عرصے سے یہ اسی طرح چل رہے ہیں, لنگر جو ہے نا وہ اسی طرح ہی چل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, ماشاءاللہ لنگر کا وسیع ہو رہی ہے. تیاریاں عروج پر پہنچ گئی ہیں, لنگر بھی چل رہا ہے. توقیر اکرم ہمیں تفصیل آگاہ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. ادھر محکمہ اوقاف پنجاب کے زیر اہتمام ماہ مقدس ربیع الاول کی مناسبت سے سیرت النبی کانفرنس کا انعقاد کیا گیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف، علماء کرام، معروف ملکی اور غیر مذہبی اسکالرس نے شرکت کی. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے انسانی حقوق کی بنیاد رکھی. ہمارے نبی کا ذکر آج بھی بلند ہے اور ہمیشہ بلند رہے گا. حال میں منعقدہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس میں وزیر اعلیٰ مریم نواز نے نبی و آخر الزماں کی عظمت کو سلام پیش کرتے ہوئے کہا کہ انسانی حقوق کی بنیاد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکھی. معاشرے کو اب سرکار کے افکار پر عمل کرنے کی سخت ضرورت ہے. اللہ کا ذکر کہ اللہ اے نبی میں نے تمہارا ذکر بلند کر دیا, اور وہ اس وقت بھی بلند تھا, آج بھی بلند ہے اور ہمیشہ بلند رہے گا انشاءاللہ. ہم سب دعویٰ کرتے ہیں حب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا, لیکن ہر کوئی اگر اپنے اندر جھانک کے دیکھے تو اس کو پتہ چلے گا کہ یہ زیادہ تر صرف دعویٰ ہے. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ہمارے ملک میں اقلیتیں محفوظ نہیں, ہر بات پر بندوق, قتل و غارت اور دھمکیاں شروع ہو جاتی ہیں. خواتین کو طلاق یا خلا کے بعد شدید ذہنی اذیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے, اور مدرسوں میں بچوں کو مار پیٹ کر بدظن کیا جا رہا ہے. عورت کی کوئی تفریق نہیں ہے. ہم بیٹوں کو اعلیٰ تعلیم کے لیے بھیجتے ہیں, ہم بیٹوں کے لیے ہر وہ موقع پیدا کرتے ہیں جس میں وہ ایکسیل کر سکیں, آگے بڑھ سکیں. کبھی ان کے اوپر کوئی امتحان کا وقت آئے تو ان کے پاس وہ امپاورمنٹ نہیں ہوتی جس میں وہ کسی پہ اگر بوجھ نہ بننا چاہیں, تو ان کے ہاتھ میں بھی کوئی ہنر ہونا چاہیے, ان کے ہاتھ میں بھی کوئی تعلیم ہونی چاہیے. سیکریٹری اوقاف طاہر رضا بخاری کا کہنا تھا کہ پنجاب حکومت نے صوبے میں بین المسالک اور بین المذاہب مکالمے کو فروغ دے کر تاریخ رقم کر دی. کانفرنس میں ملکی اور غیر ملکی علماء کرام نے کردار فخر دو جہاں پر روشنی ڈالی. گزشتہ 6 ماہ کے اندر بین المسالک ہم آہنگی کے حوالے سے اور بین المذاہب مکالمے کے حوالے سے موجودہ گورنمنٹ نے چیف منسٹر پنجاب کی لیڈرشپ میں, قیادت میں جو تاریخ ساز کام کیا ہے, اس کے سبب ایک بہترین ورکنگ ریلیشن شپ ڈیولپ ہوئی ہے مذہبی طبقات اور حکومت کے درمیان, جو کہ کسی بھی خطے میں ترقی کی منازل طے کرنے کے لیے بہت لازم ہیں. کانفرنس میں حافظ طاہر اشرفی, عبداللہ نجیب, جامعہ الازہر مصر کے پروفیسر ڈاکٹر عبدالغنی, علامہ محمد حسین اکبر, ڈی جی خانہ فرہنگ ایران ڈاکٹر اصغر مسودی, مولانا ضیاء اللہ شاہ بخاری, فضیل ابو الشیخ تیسونی, مفتی رمضان سیالوی, پروفیسر ٹونی ویلیم سمیت علماء کرام, مذہبی اسکالرز اور مشائخ نے شرکت کی. کیمرہ مین جنید رمضان اور عباس بٹ کے ہمراہ راؤ دلشاد حسین, سٹی 42. کے قذافی اسٹیڈیم رین واٹر مینجمنٹ منصوبے میں بڑی پیش رفت. صرف 15 دن کھدائی مکمل کر کے 40 لاکھ گیلن پانی سٹوریج ٹینک کی دیواروں کے لیے سٹیل سٹرکچر باندھنا شروع کر دیا گیا ہے. واسا اور کانٹریکٹر حبیب کنسٹرکشن سروسز کی جانب سے منصوبے پر کام کا آغاز رواں ماہ 15 روز قبل شروع کیا گیا تھا. زیر تعمیر واٹر ٹینک کی 4 دیواروں میں سے ایک دیوار کنکریٹ کر دی گئی ہے. واسا کی جانب سے منصوبے کو مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن نومبر رکھی گئی ہے. اعلیٰ ٹاؤن بغبان پورہ کے مکین بنیادی سہولیات نہ ملنے پر سراپا احتجاج بن گئے. کہتے ہیں علاقے کا واٹر فلٹریشن پلانٹ خراب ہے, جس کی وجہ سے پانی کی بوند بوند کو ترس گئے ہیں. کا شکار ہے یہ گنجان آباد علاقہ, اس میں کسی قسم کا پانی کی ہمیں کوئی فیسلٹی نہیں ہے. یہ ہمارا ایک ہی پارک ہے جس میں نہ بچوں کے لیے کھیلنے کے لیے کوئی پلے چیزیں ہیں ہوتی ہیں, وہ جھولے وغیرہ, کوئی سٹول نہیں ہے, کسی قسم کی کوئی سہولیات یہاں پہ میسر نہیں. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر سے پرتگال کے سرمایہ کاروں کے وفد کی ملاقات. اوورسیز پاکستانی ڈاکٹر محمد سہیل کی قیادت میں وفد نے گورنر پنجاب سے ملاقات کی. ملاقات میں صحت اور قابل تجدید انرجی کے منصوبوں میں سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال کیا گیا. وفد میں ٹائگو, سیونی, جوز پالو, مانول بھی شامل تھے. حکومت غیر ملکی سرمایہ کاروں کو خصوصی سہولیات فراہم کر رہی ہے. گورنر پنجاب کی جانب سے کہا گیا. انہوں نے مزید کہا کہ اوورسیز پاکستانی ملکی معیشت میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں.
लाहौर साफ सुथरा मिशन जारी, डीसी लाहौर का सफाई इकदाम का जायजा। ACCT, CUMCL, CULWMC और दीगर भी हमरा थे। डीसी लाहौर सैयद मूसा रज़ा ने मुल्तान रोड फ्रूट और सब्जी मंडी में सफाई सुथराई का जायजा लिया। डीसी लाहौर ने सब्जी और फ्रूट मंडी में कूड़े को फिलफोर उठवा कर सफाई के बेहतरीन इंतजाम करने और सब्जी और फ्रूट मंडी में सार्फिन के सहूलत के लिए सफाई को बेहतर करने की हिदायत की। उन्होंने कहा कि सब्जी और फ्रूट मंडी की जानिब जाने वाले रास्तों से तजावुज़ात का खात्मा यकीनी बनाया जाए। इंसदाद डेंगू के लिए कार्रवाइयां जारी, 24 घंटों में 5 मकामात से डेंगू लार्वा बरामद। असिस्टेंट कमिश्नर्स के दौरे डेंगू की सूरत हाल का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर कैंट फातिमा अरशद ने कंटोनमेंट बोर्ड 5 में टीम नंबर 1 के काम का मुआयना किया। 2 घरों से डेंगू लार्वा बरामद हुआ, जिसे मौके पर तल्फ कर दिया गया। असिस्टेंट कमिश्नर कैंट ने डेंगू टीमों को SOPs के मुताबिक काम करने की हिदायत की है। डीसी लाहौर सैयद मूसा रज़ा का कहना था कि डेंगू मुहिम में फर्जी कार्रवाइयां करने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। डेंगू वायरस की रोकथाम और तदारुक के लिए अवाम को आगाही की मुहिम भी जारी की है। SPCT कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रज़ा की ज़ेर सदारत इजलास 12 रबीउल अव्वल के जुलूसों और महाफिल की सिक्योरिटी समेत दीगर इंतजामात का जायजा लिया गया। इजलास में सिटी डिवीजन के DSPs और SHO समेत दीगर मुतल्लिका अफसरान शरीक हुए। इस मौके पर SPCT ने 12 रबीउल अव्वल के जुलूसों और महाफिल के सिक्योरिटी इंतजामात पर हिदायत जारी की। काजी अली रज़ा ने जुलूसों और महाफिल के दाखिली और खारजी रास्तों की कड़ी निगरानी का हुक्म दिया। SPCT का कहना था कि ईद मिलादुन्नबी के मौके पर सिटी डिवीजन में 3000 से ज्यादा अफसरान और एहलकार ड्यूटी अंजाम देंगे। पंजाब सोशल सिक्योरिटी के ज़ेर तमाम महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वज़ीर लेबर फैसल अयूब खूकर, कमिश्नर पेसी मोहम्मद अली की शिरकत। नात खान ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अकीदत के फूल निछावर किए। पेसी ने नवाज शरीफ सोशल सिक्योरिटी अस्पताल मुल्तान रोड के ऑडिटोरियम में महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनेकाद किया। सुबह वज़ीर लेबर फैसल अयूब खूकर बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। कमिश्नर पंजाब सोशल सिक्योरिटी मोहम्मद अली भी शरीक हुए। नात खान ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अकीदत के फूल निछावर किए। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि ताज बाग से जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जुलूस निकाला गया। तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह और तहरीक सिरात मुस्तकीम ने जुलूस का एहतमाम किया। मरकज़ सिरात मुस्तकीम ताज बाग से जुलूस शुरू हुआ, जो कैनाल रोड से होता हुआ मुगलपुरा पहुंचकर इख्तिताम पजीर हुआ। जुलूस में तहरीक के कारकुनान और उलमा की कसीर तादाद ने शिरकत की। जुलूस की क़यादत वाइस चेयरमैन तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह साहिबजादा मुर्तज़ा अली ने की। जुलूस में अमीर अल्लाह तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह मौलाना मोहम्मद फयाज वट्टू, मौलाना फरमान अली हैदरी, मौलाना मोहम्मद सदीक और मौलाना मोहम्मद जमील बेग जलाली भी शरीक थे। गवर्नमेंट गुल कॉलेज पर आए खातिन में महफिल मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम किया गया। तालिबात की जानिब से बारगाह रिसालत में हदिया इनात पेश किया गया। बच्चों ने खूबसूरत आवाज़ में नातें पढ़ी। महफिल मिलाद में दरूद सलाम का नजराना भी पेश किया गया। टीचर समेत कॉलेज की तालिबात ने बड़ी तादाद में शिरकत की। महफिल मिलाद में प्रिंसिपल डॉक्टर निगत नाहिद जफर ने खसूसी शिरकत की। उनका कहना था कि तालिबात ने भरपूर तैयारी के साथ महफिल मिलाद का एहतमाम किया है। प्रिंसिपल साहिबा को इस खूबसूरत और बारबरकत महफिल के इनेकाद पे मुबारकबाद पेश करती हूँ। प्रिंसिपल और उनकी टीम वाकई मुबारकबाद की हकदार है। इतना वेल ऑर्गेनाइज्ड इवेंट और इतनी खूबसूरत बच्चियों ने प्रेजेंटेशन और बड़ी ही जामे किस्म की दुआ की। और आज के दिन के हवाले से मैं ये कहूँगी कि आज का दिन हमें इस चीज़ की याद दहानी करवाता है कि आज के दिन अल्लाह ताला ने हमारे महबूब इंटरनेशनल स्कूल ऑफ लॉ एंड बिजनेस सुपीरियर ग्रुप में सीरत कॉन्फ्रेंस 2024 का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में किरात नात और क्विज के मुकाबलों का भी एहतमाम किया गया। बांग्लादेश स्पेन बॉलिंग कोच, टेस्ट क्रिकेटर और इस्लामिक स्पीकर मुश्ताक अहमद ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। सुपीरियर ग्रुप ऑफ कॉलेजेस के इंटरनेशनल स्कूल ऑफ लॉ एंड बिजनेस में सीरत कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। बांग्लादेश के स्पिन बॉलिंग कोच, टेस्ट क्रिकेटर और इस्लामिक स्कॉलर मुश्ताक अहमद ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मैनेजिंग डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल खालिक और चेयरमैन ICL डॉक्टर आबदा खालिक भी मौजूद थे। मुश्ताक अहमद ने सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और नमाज की अहमियत पर लेक्चर दिया। उनका कहना था, सुपीरियर ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट ने हमेशा ही तुलबा की तालीम के साथ साथ तरबियत के लिए भी इक़दाम किए हैं। बहुत इम्पोर्टेंट है क्योंकि हमारे नबी की ज़िंदगी में दोनों जहानों की खैरें हैं। इसलिए ये बच्चों को पता होना चाहिए, हमारी बच्चियां और बच्चे जो हैं,
کہ اللہ نے اس دنیا میں کامیابی کا جو معیار رکھا ہے نا وہ اپنے نبی کی زندگی میں رکھا ہے. تو اس ہمیں بڑا انسپائرڈ کرتی ہیں چیزیں. کانفرنس میں قرات، نعت اور کوئز مقابلوں میں طلباء و طالبات نے بھرپور حصہ لیا. اس موقع پر مینیجنگ ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالخالق اور چیئرمین ICL ڈاکٹر عابدہ خالق کا کہنا تھا کہ اس طرح کے کانفرنسز کا مقصد طلباء کی تعلیم اور تربیت کرنا ہے. اس کا مقصد یہی ہے کہ ایسے کامیاب لوگ جو دنیا میں بھی کامیاب ہیں، ڈیفینیٹلی جو آخرت میں بھی کامیاب ہیں، ان لوگوں کو نوجوان نسل کے ساتھ انٹریکٹ کروایا جائے. اگر آپ پاکستان کو سپیریئر اور سپریم بنانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق اپنی زندگی جو ہے وہ اس کو ڈھالنی پڑے گی اور اڈاپٹ کرنا پڑے گا. سیرت کے حوالے سے جو بھی گفتگو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس چیز کو تو ہم سب لوگ جانتے ہیں، لیکن یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے وہ ہماری نوجوان نسل میں اس کی کتنی ضرورت ہے، اس کا ان کی زندگیوں میں شامل ہونا، ان کو عمل کے طور پہ یعنی بروئے کار لانا، یہ ہماری سوسائٹی کی بیسک نیڈ ہے. تقریب میں ڈائریکٹر اکیڈمک نعمان اسلم اور پرنسپل ISL انیس افضل سمیت طلباء اور اساتذہ بھی بڑی تعداد میں موجود تھیں. اختتام پر مشتاق احمد کو سوینئر سے نوازا گیا. کیمرامین اسد احمد کے ساتھ ابشر رضوان، سٹی 42. کے ڈپٹی چیئرمین نیب سہیل ناصر کی ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی ظہیر اقبال چنر سے ملاقات. ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال چنر سے ملاقات میں DG نیب لاہور امجد مجید اولک بھی موجود تھے. ڈپٹی چیئرمین نیب کی احتساب سہولت سیل سے متعلق ڈپٹی اسپیکر کو تفصیلی بریفنگ. AFC اسپیکر کی زیر نگرانی گریڈ 20 کے آفیسر کے ماتحت کام کرے گا. نیب لاہور کی جانب سے بتایا گیا ممبر اسمبلی کے خلاف شکایت کو احتساب سہولت سیل میں اسکروٹنی کے لیے ریفر کیا جائے گا. سیل اسمبلی ممبران کے خلاف موصول شکایات پر ابتدائی اسکروٹنی کرے گا. نیب کسی بھی MPA کے خلاف موصول شکایات ڈائریکٹ ڈیل نہیں کرے گا. پیاف آنجو LBF الائنس کا حفیظ سینٹر میں انتخابی جلسہ. عرفان اقبال شیخ، میاں سہیل نثار، امجد چودھری، ناصر حمید خان سمیت تاج برادری کی بڑی تعداد شریک ہوئی. تاجوں نے حمایت کا یقین دلایا. دسمبر کی الیکشن میں اپنی فتح کے لیے پیاف فاؤنڈر LBF الائنس بھی میدان میں ہے. الائنس کا حفیظ سینٹر میں جلسہ ہوا. تاجر برادری کی بڑی تعداد امڑ آئی. آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا. الائنس قائدین عرفان اقبال شیخ، میاں سہیل نثار، امجد چودھری انتخابی جلسے میں شریک ہوئے. صدارتی امیدوار ناصر حمید خان، حاجی نواز پپو، علی رضا، عمر سلیم، علی افضل نے شرکت کی. محمد چودھری، ہارون اروڑا، سہیل سرفراز منچ، ناصر انصاری بھی شریک تھے. حفیظ سینٹر کی تاجر برادری نے پیاف فاؤنڈرز LBF الائنس کی حمایت کا مکمل اعلان کیا. ان کو پتہ ہے جب یہاں آگ لگی کس نے ان کا ساتھ دیا. ان کو پتہ ہے یہاں جب پارکنگ کا مسئلہ ہوا کس نے ان کا ساتھ دیا. یہ سارے کام دیکھتے ہوئے آج آپ نے دیکھ لیا. کچھ لوگ اس کو قلعہ کہتے تھے، وہ ان کا قلعہ نہیں رہا. ہمارے دل میں اپنے بھائیوں کے لیے درد، ہم سمجھ ہیں وہ کتنی مشکل میں. ان کے لیے ہم نے جو کر سکتے تھے ہم نے وہاں پہ کیا بھی. انتظامیہ کو بلایا، ان کے ساتھ میٹنگیں بھی کرائیں، ہر کام ہم نے کیا. انشاءاللہ آئندہ بھی ہم اسی طرح سے کام کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ تاجر بڑے سمجھدار ہیں، ان کو ہر چیز کا پتہ ہے کہ کون کیا ہے. انشاءاللہ حفیظ سینٹر سے ہم بھاری اکثریت کے ساتھ جیتیں. سے درخواست ہے کہ آپ 24 کو نکلے. صبح 9 سے 8 بجے تک پولنگ ہے. آپ سے گزارش ہے 1 سے 15 تک ووٹ دیں تاکہ آپ کے مسائل ہم حل کریں انشاءاللہ. انتخابی جلسے میں شریک تاجروں کا کہنا تھا کہ الیکشن والے دن سرپرائز دیں گے. کیمرامین ٹیپو منیر کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. لاہور چیمبر الیکشن میں ایک ہفتہ باقی امیدواروں کی انتخابی مہم میں تیزی آ گئی ہے. کیسی گہما گہمی دیکھنے میں آ رہی ہے، اس حوالے سے جانیں گے سعید احمد سعید سے. آگاہ کیجیے گا. بالکل لاہور چیمبر کے الیکشن 2024-26 کی جو تیاریاں ہیں وہ تیزی سے جاری ہیں اور مختلف مارکوں کی طرف سے جو اپنے قائدین کے اعزاز میں استقبالیہ غصہ بھی جاری ہے. آج جو ہے وہ صدر محمدی گروپ آدم بلاک مارکیٹ الفان سونی کی جانب سے جو اپنے الائنس پیاف، پائنیئر اور پریس کے اعزاز میں شیئر دیا گیا. موجود جسے بات کریں گے. جی سہیل صاحب، ہر طرف ہر مارکیٹ میں لاہور چیمبر کی گہما گہمی جاری ہے. کس الائنس کا ساتھ دے رہے ہیں اور کتنے ووٹ لے کر اپنے قائدین کو خوش کرنے والے ہیں؟ جی نو ڈاؤٹ ہم تو شروع سے پیاف کے ساتھ ہیں، پیاف کا ہی ساتھ تھے اور پیاف کا ہی ساتھ رہیں گے. آج لاہور کی مختلف مارکوں سے تشریف لائے بزنس کمیونٹی نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ اصل حقیقی معنوں میں جو لیڈر ہیں وہ PPP الائنس ہے، پروگریسو پیاف پروگریسو الائنس اور PPG. آج آپ نے یہ شو دیکھا، یہ پاور شو نہیں تھا، یہ کوئی کمپین نہیں تھی. آج کا یہ پروگرام، یہ مخالفین کے جو سومناتھ کے بندر تھے نا وہ ٹوٹ گئے ہیں.
یہ جو لوگ سمجھتے تھے کہ چیمبر ہماری جاگیر ہے، آج لاہور کی تاجر برادری نے ان کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ لاہور کی تاجر برادری نے ان کا بائیکاٹ کیا ہے جو دادا پوتا کی سیاست ہے وہ کر رہے ہیں، ایسا کہنا ہے صدر محمدی گروپ اعظم کلاتھ مارکیٹ عرفان سونی کا، اور یہ کہنا ہے کہ اپنے قائد میاں انجم نثار الائنس کے ساتھ کھڑے ہیں اور 23 اور 24 تاریخ کو جو ہے لاہور چیمبر کے اندر اپنے الائنس پی جو ہے اس کو مکمل طور پر طاقتور بنائیں گے اپنے ووٹوں کی طاقت سے۔ جی سعید احمد، سعید اپڈیٹ کے لیے آپ کا شکریہ۔ لاہور چیمبر الیکشن کے انتخابی سرگرمیاں جاری، سابق چیئرمین پاسپیڈا پنجاب احمد فراز سیٹھی کی جانب سے پیاب فاؤنڈر LBF الائنس کے اعزاز میں عشائیہ تقریب میں سابق نگراں صوبائی وزیر SM تنویر سمیت دیگر نے شرکت کی ہے۔ سابق چیئرمین پاسپیڈا پنجاب احمد فراز سیٹھی کی جانب سے پیاب فاؤنڈر LBF الائنس کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا۔ تقریب کا انعقاد لاہور گیریسن اسکول اوان ٹاؤن میں کیا گیا۔ تقریب میں سابق نگراں صوبائی وزیر SM تنویر، صدارتی امیدوار ناصر حمید خان، پیٹرن ان چیف پاسپیڈا عابد حمید خان، چیئرمین پاسپیڈا وقار حسین بٹ، سینئر نائب صدر اظہر فرید مغل، میاں عثمان، رضوان لطیف شریک ہوئے۔ چیئرمین لاہور بزنس مین فرنٹ امجد چودھری، مومن ملک، ایسوسیٹ کلاس کے امیدوار حاجی نواز پپو، عمر سلیم سمیت دیگر امیدواران شریک تھے۔ سیکرٹری انفارمیشن انجمن تاجران لاہور ملک فاروق حفیظ، عالم خان، خواجہ ظفر عباس اور اتحاد گروپ اوان ٹاؤن اور اوان ٹاؤن سوسائٹی کے ممبران نے شرکت کی۔ تقریب میں شریک ووٹرز نے پیاب فاؤنڈر LBF الائنس کے امیدواران پر مکمل اعتماد کا اعلان کیا کہ SRO 350 کے تحت رجسٹرڈ افراد کے لیے بایو میٹرک تصدیق کروانے کی ٹائم لائن بڑھا دی گئی ہے۔ تمام رجسٹرڈ افراد اب نادرا ای سہولت کی مدد سے 30 ستمبر تک تصدیق کا عمل مکمل کروا سکیں گے۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے تاجر فرم کے نمائندگان اور کمپنی کے شیئر ہولڈرز کو بایو میٹرک کے لیے مزید مہلت دی ہے۔ تمام رجسٹرڈ افراد کو نادرا بایو میٹرک کروانے کے حوالے سے 30 ستمبر کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ ہر سال ماہ جولائی میں کمپنی کے شیئر ہولڈرز، تاجر اور فرم کے نمائندے کے لیے ای سہولت نادرا میں بایو میٹرک کروانا لازمی قرار دیا گیا تھا، جس کا مقصد جعلی انوائسز اور ٹیکس چوری کو روکنا ہے۔ سیاحت کے عالمی دن پر محکمہ سیاحت کی مختلف پروگرامز کے انعقاد کی تیاریاں۔ سیکرٹری سیاحت کا کہنا ہے سیاحت سے متعلق کلچرل پرفارمنسز بھی پروگرام کا حصہ ہوں گی۔ محکمہ سیاحت نے 27 ستمبر کو سیاحت کے عالمی دن پر مختلف پروگرامز کے انعقاد کا فیصلہ کیا ہے۔ سیکرٹری سیاحت فرید احمد تارڑ نے مطابق کوشش کی جا رہی ہے کہ سیاحت کے شوقین افراد کو بہترین سیاحتی پوائنٹس اور اس کی اہمیت کے بارے میں بتایا جا سکے۔